کلام پیش میرا زندہ باد واہ واہ پہاڑی کے کشمیر کے سب سے بڑے شاعر ہیں امین کامران بندے سیدھے سادے دے ہائے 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 واہ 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 کیا کہنا کیا کہنا ہائے ہائے بس بندے سیدھے سادے دے اس سے گلا لا دے دے ہائے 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 کیا کہنے واہ واہ بندے سیدھے سادے دے اس سے گلا لا دے دے اندر رات کو اندر گجے دے ہائے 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 جانے باتیں دے ہائے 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 واہ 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 اندر رات کو اندر گجے دے ساری چلے باتیں دے آسی پورے ہوئی ہوا آسی پورے ہوئی ہوا لیکن غمے فکرے کھا دے ہائے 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 کیا شعر ہے واہ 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 کیا کہنے کیا کہنے زیب رکشے تو یاد آیا کہ راتا ہو سی رنگ اسنا چمک سی ایک ایک کنگ اسنا چنگا لگ سی سنگ اسنا میں بھی خوشیاں مناسا ایک دن میں بھی رکشا چلاسا ایک دن ہائے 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 واہ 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 کیا یہ سیا واہ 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 سر مقرر مقرر سر مقرر واہ واہ سر مقرر کہ راتا ہو سی رنگ اسنا چمک سی ایک ایک کنگ اسنا چنگا لگ سی سنگ اسنا میں بھی خوشیاں مناسا ایک دن میں بھی رکشا چلاسا ایک دن سواریا کیا میں پردے لاساں ساریا دنیا کولا چھواساں اودو ماریو پھڑ لیو ناسو پھر اس نو سوت مناسو واہ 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 کیا کہنے سر واہ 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 کیا یہ چھ واہ واہ وہ سڑکے میں بھی ٹوڑا ٹاسو ٹوڑی کرنے ریسو لاسو ٹوڑی میں میں پانسو ناسو کیا کہنے واہ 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 ਫਰਾਕੇਨੀਆਂ ਮੈਂ ਪਰਸਾਂ ਨਾਸਾ ਮੈਂ ਹੈ ਅੰਤ ਮਨਾਸਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਹਾਏ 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 ਵਾਹ ਵਾਹ ਔਰ ਰਕਸ਼ੇ ਤੇ ਪੀ 3 ਵੀ ਹੋ ਸੀ ਕੋਈ ਕੋਈ ਸਵਾਰੀ 3 ਵੀ ਹੋ ਹਾਏ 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 ਵਾਹ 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 ਪਾਲੀਆਂ ਆਸੇ ਸੁੱਕੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ ਤਾਲੀਆਂ ਆਸੇ ਅੱਗੇ ਲਵੀਆਂ ਗਾਲੀਆਂ ਆਸੇ ਇਹ ਅੱਲਾ ਕੋਨੇ ਬਾਸੋਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਵੀ ਰੱਖਾਂ ਦਿਲ ਕਹਿੰਦਾ ਤ੍ਰੁੱਟੀ ਅੱਛਾ ਨਵਾਂ ਬਾਰਾ ਹੀ ਦੇਖਾ ਦਿਲ ਕਹਿੰਦਾ ਤ੍ਰੁੱਟੀ ਅੱਛਾ ਨਵਾਂ ਬਾਰਾ ਹੀ ਦੇਖਾ ਨਿੱਕਿਆ ਜਿਹਾ ਗਾਲਾ ਪਿੱਛੇ ਕਾਵਾਂ ਬਾਰਾ ਹੀ ਦੇਖਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੇਜੀ ਐਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲੋ ਤਲੀ ਲੱਗੀ ਨਹੀਂ جوانیاں نے وہ سال رہے نہ تواڑے انو آل رہے حالانکہ تو دیکھے والی نہ گل دیو جیتے والی نہ اکھ دیو پیتے والی نہ ریشمی بال رہے حالانکہ تو دیکھے والی نہ آنکھیں دیو شارے دے نہ ماتھے دیو تارے دے نہ تواڑے عشق نے مارے دے نہ تو کو سٹیا جال رہے حالانکہ تو دیکھے والی غرور سب کی لواڑی چھوڑنا قبر سب کی ساڑی چھوڑنا کبر سب کی ساڑی چھوڑنا سب کی دواری چھوڑنا بچڑیوں دے نہ ٹال رہے کہ تو ہے دی اسی جترے بندے ہونے سنے تو پھر مندے ہونے مندے تو پھر گندے ہونے بس سمجھو گارے تاری دی ہے جو بڑے پسلی لاری دی ہے جی تھوڑے پسے نہیں لاری دی
شیر ہے واہ واہ کیا شیر ہے انجن بھی گڑ گڑ کرنا کوئی دروازہ بھی کھڑ کھڑ کرنا چھاتری حصہ لڑ کر رہا آتی دیا ساری کالے پاسا بھی لا رہی تھی آئے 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 کیا کہہ رہا ہے واہ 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 کا کمی ہے نہیں کوئی جلنے بڑے پاوی ہے نہیں کوئی کھٹا دیکھی چوی ہے نہیں ہریا موتری ماری دی گئی بڑے پاسے بھی لا رہی واہ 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 کیا کہہ رہے واہ واہ اس کو کوئی پاسا دا لوکے نہ رہے آسا دا ہریا جلنا ٹرنا لاشا دا کسے غریب نہیں تاری دی جڑی بڑے پاسے نہیں لا رہی دی اور مالک بھی اس کی کنگ وارنا اس نے لادا لادا انگ وارنا مند آ جا اس نے رنگ وارنا یا تمہیں جنو سا ساڑی دی بڑے پاسے نہیں لا رہی دی ماڑی جان جلی سی اس نے کھیل بننا سا ماڑی جان جلی سی اس نے کھیل بننا سا ساری دنیا ڈوری سی جگ بھی سارا انا سا اور متوں یوں دیکھا نہیں بہو چیرا تھوں ملیا نہیں متوں یوں دیکھا نہیں بہو چیرا تھوں ملیا نہیں پاوے اس نے مارے کہہ رہے بسکا رکھا بننا سا اور اتنے گجا دورا اچھی کوئی اس کی نہیں گیا اتنے گجا دورا اچھی کوئی اس کی نہیں گیا حالانکہ میں پڑوسی سے پہلے ہفتہ مارا بننا سا دورا اچھی کوئی اس کی نہیں گیا حالانکہ میں پڑوسی سے پہلے بڑا آخلا بننا سا اور اس گلا نیا ملے آس دوئے نیکو کار اما ماری مکری نہیں سی نہ آپا اس نے مننا سا سر کیا کہنا ساڑے نصیبی سڑے نے سے جڑے جگہ جگہ لٹن گئے ساڑے نصیبی سڑے نے سے جڑے جگہ جگہ لٹن گئے میں جے بیلے کیونکی تھی پہلے دنیا اوپر یہ کٹن گئے تجھے پوچھنے اگلے جاندہ فرشتے ہی آسائیا حمیدہ جے دوت رہے سے جنت میں جلیا چھوٹے گئے جنگ سکولیج گینی چاہیے پھر پڑھنا پڑھنے پہلے والا پھر پڑھنے سڑے نصیبی سڑے نے سے جڑے جگہ جگہ لٹن گئے میں جے بیلے کیامتی تھی پہلے دنیا اوپر یا کٹن گئے اور اتھے پوچھلے آگلے جاندہ فرشتے ہی یا افسیا حمیدہ جے دو تھے ایسے جنت لے جلے کٹن گئے آئے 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 جنگ سکولیج کیوں نہیں گینا دیالے کو لا پوچھا جو دودھ سارا کونی پیتا پیالے کو لاؤچا اور کول پیڑ کہہ جوارنا غریبی کی نہیں کر رہی ماریوں گلہ نہ مننا دے تالے کو لاؤچا تو آڑی ماری کی گل نہیں آسے میں کشا کولا کیڑی بکری کتنا دینی پالے کو لاؤچا اور جدو کلے ہو پیو کے توانے بہو انورے مار رہے جدو کلے ہو پیو کے توانے بہو انورے مار رہے میں تو نہیں جو کونی سکالے تو سالے کو لاؤچا دو تک میں کی یادہ پھر میں گنتی پلی ہے دو تک میں کی یادہ پوچھے تھوبار کہ دو تک میں کی یادہ پھر میں گنتی پلی ہے ماریا کنڈیر کتنا بھرے اٹھا لے کو لاؤں آئے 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 کیا بیٹی ہے واہ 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 انہیں کولا پوچھا کہ مارے بارے کیا کیا لیا انہیں آگیا میں کہا دفسا مارے نارے کولا آئے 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 میں ساری دنیا لبھی یہ اتو ہے نہیں میں لبھا میں ساری دنیا لبھی یہ اتو ہے نہیں میں لبھا انہیں سوٹا ریسٹیج کرتا اچھی توڑا ابا اور ماں توڑی نکیا نکیا گلہ کیڑے کھڑ ہے موہ کانے ناسا تھا پی جاتا نہ مارا ہے ڈبا پہن توڑی جاتا لی سی بھو ہے گڑ گڑ کے رہی سی دل آیا کہ ماری شوری سموئے دیرا دبا اور جات وارا گلیلا انہی میں کرنے یا نگنا سا نو سیدھا اسے کوئی پاس آسا نہ سا جانا کھبا راست دو ایک ہے ملی ہے نے کتنا چنگا بھا راست دو ایک ہے ملی ہے نے کتنا چنگا بھا دنیا بھی تا دیکھا وال تو پھٹی میں چبا آئے آئے